बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद शुक्र व एहसान है कि खालिक़ कायनात ने आज मुझे अपने रूहानी मरकज़ अपने मुर्शिद खाने पर हाज़री का शर्फ़ अता किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बिल्ला मुर्शिदी का साया हमारे सरों पर तादेर कायम व दायम रखे कि जिन्होंने खैर का ये सिलसिला शुरू कर रखा है। बड़ी ख़ूबसूरत बात की आपने और मुझसे कबल अलामा साहब ने भी फ़तेह मक्का के हवाले से गुफ्तगू की है। याद रखिए, फ़तेह मक्का ये एक वाक़या है, ये एक नतीजा है, ये कोई एक हादसाती या इत्तिफ़ाक़ी वाक़या नहीं है, बल्कि इसके पीछे बहुत सारे असबाब हैं और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक अज़ीम मेहनत हमारे सामने नज़र आती है। अल्लाहु अकबर। हुज़ूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी रसूल हैं। आप एक हाकिम भी हैं, मुदब्बिर भी हैं और सिपहसालार भी हैं। लिहाजा फ़तेह मक्का को अगर इस तनाज़ुर में देखा जाए कि आका अलैहिस्सलाम ने किस तरह अपनी मुदब्बिराना बसीरत से इस कामयाबी को हासिल किया है। अल्लाहु अकबर। अगर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम चाहते, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर तवक्कुल करते, तो आपने जब ऐलान नबुव्वत फरमाया था उसी दिन आप सहाबा किराम को ये हुक्म दे देते कि चलो जिहाद के लिए खड़े हो जाओ और हमने इन मुशरिकीन का कला कमा करना है और यहाँ पर इस्लाम के परचम को लहराना है। लेकिन नहीं, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इब्तिदाई तौर पर ये इक़दाम नहीं किए और मेरे आका ने हमारे सामने अपनी सीरत को रखा है कि जब भी तुमने कोई कामयाबी हासिल करनी है तो उस कामयाबी के लिए कोई उसूल हैं, कोई तरीके हैं, तुमने उनको इख्तियार करना है, फिर खालिक़ कायनात तुम्हें कामयाबी अता फरमाएगा। माशाअल्लाह जी। तो वो कामयाबी के उसूल क्या थे? वो उसूल ये हैं कि सबसे पहले आपने लोगों के मिजाज बदले हैं। अल्लाहु अकबर। कि निज़ाम बदलने से पहले आपने मिजाज बदले, बेशक। क्योंकि निज़ाम जो भी होता है वो मिजाज के ताबे होता है। अगर मिजाज को ना बदला जाए, निज़ाम को बदल भी दिया जाए तो वो आर्जी होता है। क्या बात है जी, माशाअल्लाह। उस निज़ाम ने एक दिन ज़रूर ख़त्म हो जाना होता है क्योंकि वो मिजाज के ताबे नहीं है। लेकिन अगर निज़ाम मिजाज के ताबे हो जाए तो फिर वो हकीकी कामयाबी हो जाती है। तो हुज़ूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब ऐलान नबुव्वत फरमाया उसके बाद 13 साल आप उसी मक्का में रहे, लेकिन आपने कभी किसी काफिर के खिलाफ अलम जिहाद बुलंद नहीं किया, बल्कि उन्होंने अगर आपको तकालीफ भी पहुंचाई हैं तो आपने सब्र के दामन को थामे रखा है और बिल आखिर आपने मक्का से हिजरत की और आप मदीना आ गए। अल्लाह अकबर। जब हुजूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना आ गए तो मदीना आकर आपने सबसे पहले एक इस्लामी रियासत को कायम किया है। इस्लामी रियासत का एक मरकज़ मस्जिद नबवी की सूरत में कायम किया है और अपने उम्मतियों के लिए एक उसवा रखा है कि जब भी तुमने हक की आवाज़ को बुलंद करना है उसके लिए एक मरकज़ की ज़रूरत है। अगर मरकज़ के बगैर तुम आवाज़ को बुलंद करोगे, अगर तरबियत के बगैर आवाज़ को बुलंद करोगे, अगर अफरादी कुव्वत के बगैर आवाज़ को बुलंद करोगे तो वो तुम्हारी आवाज़ मुअस्सर नहीं हो सकती है, वो तुम्हारी आवाज़ दुनिया तक नहीं पहुंच सकती है। इस्लाम एक आफाकी दीन है और तुमने अपनी आवाज़ को तमाम जहान तक पहुंचाना है तो उसके लिए तुम्हें पहले हिकमत अमली इख्तियार करनी होगी। तुम्हें कुछ उसूल बनाने होंगे और उन उसूल पर अमल करना होगा, फिर जाकर तुम अपने पैगाम को दूसरों तक पहुंचा सकते हो। तो हुजूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मरकज़ कायम किया और उस मरकज़ में आपने सहाबा किराम की तरबियत फरमाई है और फिर इस्लामी रियासत को मुस्तहकम करने के लिए आपने मुख्तलिफ इक़दामात किए, आपने यहूदियों के साथ मुआहदे किए और इस तरह इस्लामी रियासत को अंदरूनी तौर पर और बैरूनी तौर पर ख़तरात से महफूज करने के लिए और उसको मुस्तहकम करने के लिए मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुख्तलिफ इक़दामात उठाए हैं। लेकिन अब ज़रूरत इस अमर की थी कि हुजूर सरवर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस इस्लाम के पैगाम को उन कुफ़ार मक्का तक भी पहुँचा दें, क्योंकि मक्का एक मरकज़ था जो तजारती मरकज़ भी था और एक सकाफ़ती मरकज़ भी था। तो आपके मकसूद नज़र ये था कि हम उस मरकज़ में पहुँच कर वहाँ से इस्लाम की आवाज़ को बुलंद करें। इसमें हमारे लिए भी एक पैगाम है
کہ آج اگر ہم نے بھی فتح حاصل کرنی ہے تو فتح کے لیے پہلے ہمیں بھی ایک مرکز قائم کرنا ہوگا، اس مرکز پر آ کر پہلے ہمیں روحانی تربیت حاصل کرنی ہوگی، پہلے اپنے مزاج کو بدلنا ہوگا۔ جب ہمارا مزاج بدل جائے گا، جب ہماری تربیت ہو جائے گی، جب ہم خود بدل جائیں گے، تو پھر ہم جو بھی قدم اٹھائیں گے اللہ رب العزت اس میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے گا۔ تو حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بعد پھر کفار کے لیے جب آپ نے رخ کیا تو آپ نے سب سے پہلے صحابہ کرام سے یہ فرمایا، اے میرے صحابہ، ہم نے مکہ میں جانا ہے اور عمرہ کے لیے جانا ہے۔ عمرہ کے لیے لے کر نکلے ہیں صحابہ کرام کو سن 6 ہجری میں حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام، اور حدیبیہ کے مقام پر جب پہنچے تو کفار کی طرف سے مزاحمت کا خطرہ جب پیش ہوا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پر پڑاؤ ڈال دیا، اور وہاں پر کفار سے پھر ایک معاہدہ ہوا جسے صلح حدیبیہ کہا جاتا ہے، اور یہی صلح حدیبیہ ہے جسے قرآن نے انا فتحنا لک فتحا مبینا کہا، کہ صلح حدیبیہ دراصل یہ عظیم فتح ہے کہ جس میں کفار نے پہلی مرتبہ مسلمانوں کو اپنے مد مقابل ایک قوت تسلیم کیا تھا، کہ مسلمان ایک قوت ہیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا، اور اس معاہدے کو اگر بغور دیکھا جائے تو اس میں جو شرائط تھی وہ شرائط کفار کے حق میں زیادہ جا رہی تھی، اور مسلمانوں کے لیے بڑی سخت شرائط تھی، لیکن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی کہ کفار نے نظریاتی طور پر، اخلاقی طور پر اپنی شکست کو تسلیم کر لیا ہے۔ اور پھر جب 8 ہجری آئی، حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کو حکم ارشاد فرمایا، اے میرے صحابہ، جہاد کے لیے نکلو۔ جہاد کے لیے نکلنے کا حکم تھا، لیکن اس حکم کو اس قدر خفیہ رکھا کہ آپ نے بتایا نہیں کہ ہم نے کس طرف جانا ہے۔ ایک لشکر کو آپ نے نجد کی طرف بھیج دیا، اور جب مکہ کی طرف آپ نے سفر اختیار بھی کیا تو آپ راستہ بدلتے رہے، کبھی حوازن کی طرف آپ کا رخ ہو جاتا، کبھی آپ کا رخ مکہ کی طرف ہو جاتا۔ جو لشکر میں موجود صحابہ کرام تھے وہ بھی کبھی یہ سوچتے کہ ہم رومیوں کے خلاف لڑنے جا رہے ہیں، کبھی سوچتے ہم شامیوں کے خلاف لڑنے جا رہے ہیں، کبھی سوچتے کہ ہم ثقیف کے خلاف لڑنے جا رہے ہیں۔ بالآخر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مکہ کے قریب جا کر پڑاؤ ڈالا، اور وہاں جا کر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو ٹھہرنے کا حکم ارشاد فرمایا۔ اب کفار کو اس وقت خبر معلوم ہوئی کہ جب لشکر ان کے پاس پہنچ چکا تھا۔ اب حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ابو سفیان کو پیش کیا گیا۔ بات مختصر کر رہا ہوں، اور اس میں جو ایک نظریاتی پہلو ہے میں صرف اسی طرف رہوں گا، کہ ابو سفیان کو جب پیش کیا گیا، حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو سفیان کے سامنے اسلام کو پیش کیا، انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ تو اب حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حکم ارشاد فرمایا کہ ہمارا لشکر مکہ میں داخل ہوگا، لیکن اس کے لیے کچھ اصول اور ضوابط ہوں گے۔ جب بھی کوئی حاکم، کوئی فوج کسی بھی ملک میں داخل ہوتی ہے تو وہ سب سے پہلے وہاں پر کرفیو نافذ کرتے ہیں۔ تو آقا علیہ السلام نے بھی اس دور میں یہ کرفیو کی اصطلاح ہمارے سامنے پیش کی۔ آپ نے فرمایا جو اپنے گھر میں رہے گا اس کے لیے امن، گھر کے دروازے بند کر دو، تم نے باہر نہیں آنا، مزاحمت اختیار نہیں کرنی، مقابلہ نہیں کرنا، اگر مقابلہ کرو گے تو پھر تمہارے خلاف بھی ہتھیار اٹھائے جائیں گے۔ تو آپ نے وہاں پر کرفیو کا حکم نافذ کر دیا، فرمایا جو اپنے گھروں میں رہے اس کے لیے امن ہے، جو ابو سفیان کے گھر میں آ جائے اس کے لیے امن ہے، جو کعبہ میں داخل ہو جائے اس کے لیے امن ہے، سب کے لیے آپ نے امن کا اعلان کر دیا۔ اور پھر حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام آپ مکہ میں داخل ہوئے ہیں، اور مکہ میں جب آپ داخل ہوئے، داخل ہونے کا انداز یہ تھا کہ آج انسانیت کی فتح ہے، آج یہ فتح انسانوں کی فتح ہے، کہ میرے آقا علیہ السلام ان فاتحین کی طرح مکہ میں داخل نہیں ہوئے کہ جو جب کسی شہر میں داخل ہوتے تو حکم دیتے کہ آج خون کی ندیاں بہا دی جائیں، آج سب کو قتل کر دیا جائے۔ نہیں، حضور سرور کائنات نے سب کو معاف کر دیا۔ آپ اپنی اونٹنی پہ سوار ہیں، اور آپ کے ساتھ آپ کے اونٹنی پر جو پیچھے سوار ہیں وہ ایک غلام ہیں، ایک صحابی کے بیٹے ہیں، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ۔ ان کو اپنے ساتھ سواری پر بٹھا کر حضرت بلال کو کعبے کی چھت پہ کھڑا کر کے حضور سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں انسانیت کا درس دے دیا کہ یہ مکہ انسانیت کی فتح ہے۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم فتح مکہ سے کچھ اسباق سیکھیں، اور ہم فتح مکہ سے کچھ اصول لیں کہ ہم نے بھی اگر فتح حاصل کرنی ہے تو اس فتح کے لیے ہمیں کن کن مراحل سے گزرنا ہوگا۔ ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم مکی دور کو بھول جاتے ہیں، آقا علیہ السلام کی قربانیوں کو بھول جاتے ہیں،
میرے آقا علیہ السلام نے راہ حق میں جو جو تکالیف برداشت کی ان کو بھول جاتے ہیں. ہم میں سے ہر شخص، ہر تحریک، ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ پہلے دن ہی اسے فتح مکہ نصیب ہو جائے. ایسا نہیں ہے. اگر نبی آخر الزمان علیہ السلام نے 21 سال کی محنت کے بعد مکہ کو فتح کیا ہے تو ہمارے لیے بھی یہ سبق ہے کہ اسلام کی آواز کو اگر بلند کرنا ہے اس کے لیے ہمیں مسلسل محنت کرنی ہے.